والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال الله عز وجل: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اس دنیا سے گئے ہوئے تقریباً 1450 سال ہونے والے ہیں. یہ 1441 ہجری سن ہے، اور جس طرح جب انسان کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے تو اس میں طرح طرح کی بیماریاں، کمزوریاں پیدا ہو جاتی ہیں، یہ فطری بات ہے. اسی طرح جب قوموں، ملتوں اور امتوں کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے تو ان میں بھی طرح طرح کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. سیدنا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جب اپنی قوم کو ایک میدان میں چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے پاس گئے کوہ طور پر، اور وہیں اللہ نے ان کو اطلاع فرما دی کہ تمہاری قوم تمہارے یہاں آ جانے کے بعد بت پرستی میں مبتلا ہو گئی، سامری نے ان کو گمراہ کر دیا ہے. تو بہت افسوس کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام واپس ہوئے، اور کسی نبی کے لیے اس سے زیادہ افسوس کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ جن لوگوں پر نبی نے محنت کی، جن کی تربیت کی، جن کو ایمان سکھایا، وہ کسی چھوٹے گناہ میں نہیں شرک میں مبتلا ہو جائے. شرک سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہو سکتا. ان الشرک لظلم عظیم، اللہ نے فرمایا شرک بہت بڑا ظلم ہے. شرک پر اللہ تعالیٰ کو جتنا غصہ آتا ہے اور کسی گناہ پر اتنا غصہ نہیں آتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی شرک نہیں کرتا، دوسرا کوئی گناہ کرتا ہے اور مرنے سے پہلے اسے توبہ بھی نصیب نہیں ہوئی، تو ہو سکتا ہے اللہ اس کو معاف کر دے. وعدہ تو نہیں ہے معافی کا، لیکن امکان ہے، ممکن ہے اللہ معاف کر دے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ فوری طور پر معاف نہ کریں،
لیکن اس کو کچھ سزا دینے کے بعد معاف کر دیں. اس دن کچھ دنوں کے لیے چھوڑ دیں اس کو جہنم میں, وہ اپنے کیے کی سزا بھگت لے, اس کے بعد معاف کر دیں. لیکن اگر کسی نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اور مرنے سے پہلے اسے توبہ کی توفیق بھی نہیں ملی, وہ توبہ کے بغیر اس دنیا سے چلا گیا, تو اللہ نے فرما دیا اس کے لیے معافی کا کوئی امکان نہیں ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو معاف نہیں کرے. اور یہ جو لفظ ہے ما دون ذلک, اس لفظ نے صاف کر دیا دوسرا ہر گناہ شرک کے مقابلے میں اللہ کی نظر میں چھوٹا ہے. اور دوسرے جو چھوٹے گناہ ہیں اللہ چاہیں گے تو معاف کر دیں. کوہ طور پر ہی اللہ کی طرف سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اس کی اطلاع مل گئی کہ تمہاری قوم کا ایک بڑا طبقہ شرک میں مبتلا ہو گیا ہے. سامری نے اس کو دھوکہ دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جلدی جلدی آئے, ہاتھوں میں تورات کی تختیاں تھیں اور خون کھول رہا تھا حضرت موسیٰ کا غصے کی وجہ سے. شکایت ان کو اپنے بھائی حضرت ہارون سے تھی کہ آپ کی موجودگی میں اتنا بڑا حادثہ کیسے پیش آیا. جب حضرت ہارون کے پاس پہنچے اب ہاتھوں میں تو تورات کی تختیاں تھیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اتنی جلدی سے تورات کی تختیاں ایک طرف رکھی کہ دیکھنے والا سمجھے کہ پھینک دی, اور حضرت ہارون کو پکڑا, ان سے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا. حضرت ہارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے غصے کو ٹھنڈا کیا اور کہا بھائی جان آپ میری بات تو سنیں, میں نے ان کو روکنے کی پوری کوشش کی لیکن میں نے دیکھا کہ ان پر ایسا نشہ سوار ہے سامری کے جادو کا, اس نے جو الفاظ کے ذریعے اپنے بیان کے ذریعے ان پر جادو کر دیا تھا اور ان کو سمجھایا تھا ہذا الہکم و الہ موسیٰ فنسی, یہی تمہارا معبود ہے, یہی موسیٰ کا معبود ہے, موسیٰ اسے بھول کر چلے گئے تھے. تو حضرت ہارون نے کہا کہ کچھ خوش نصیبوں کے علاوہ چند سمجھدار لوگوں کے سوا کوئی میری بات سننے کو تیار نہیں تھا, اور وہ یوں کہہ رہے تھے کہ نہیں, لن نبرح علیہ عاکفین حتی یرجع الینا موسیٰ, ہارون موسیٰ کی واپسی تک تو ہم تمہاری کوئی بات نہیں سنیں گے, ہم جو کر رہے ہیں یہی کریں گے. ہاں اگر حضرت موسیٰ نے آ کر کہہ دیا کہ سامری جھوٹا ہے تو پھر ہم غور کریں. سخت تکلیف ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام, جب بھائی کی طرف سے مطمئن ہو گئے تو تکلیف ہوئی کیا ہو گیا ہے میری قوم کو. انہیں معلوم ہے کہ سامری ایک شعبدے باز ہے اور میں اپنی جگہ پر اپنے بھائی ہارون کو چھوڑ کر گیا تھا. میری قوم کو معلوم ہے کہ ہارون اللہ کے نبی ہیں لیکن وہ ایک شعبدے باز کی باتوں میں آ گئے اور اللہ کے نبی کی بات نہیں مانی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس موقع پر قوم سے جو سوال کیا, مجھے اصل میں وہ سوال آپ کو سنانا ہے. حضرت موسیٰ نے فرمایا افطال علیکم العهد ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم فاخلفتم موعدی, کیا بہت زیادہ زمانہ گزر گیا تھا
یعنی یہ خرابی کسی قوم میں اس وقت آتی ہے جب زمانہ بہت لمبا گزر گیا ہو. نبی کی بعثت کے بعد، دینی تعلیم کو ملنے کے بعد، اللہ کی کتاب پانے کے بعد، جب بہت لمبا زمانہ گزر گیا ہو، بہت طویل عرصہ گزر گیا ہو، تب اس قسم کی خرابی آتی ہے. تو ابھی تو میں زندہ موجود ہوں، ابھی تو میں اللہ کی کتاب لینے کے لیے گیا تھا، ابھی تمہارے درمیان دو دو پیغمبر موجود ہیں، میں بھی اللہ کا نبی ہوں، میرے بھائی ہارون بھی اللہ کے نبی. ابھی چند دنوں پہلے تو تم فرعون کے ظلم و ستم سے نکل کر کے آئے ہو، سارے واقعات تمہارے آنکھوں دیکھے ہیں، سارے واقعات تمہاری زندگی میں گزرے ہیں، تم نے خود دیکھا ہے، پرکھا ہے، تجربہ کیا ہے. یہ بیماری جو تمہارے اندر پیدا ہوئی، یہ تو لمبی عمر گزرنے کے بعد پیدا ہوتی ہے، زیادہ زمانہ گزرنے کے بعد پیدا ہوتی ہے. ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم، یا پھر تم یہی چاہتے تھے کہ تم پر اللہ کا عذاب آئے، اس لیے تم نے مجھ سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کیا. وعدہ لیا تھا سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جانے سے پہلے کہ میں اپنا جانشین اپنے بھائی حضرت ہارون کو بنا کر جا رہا ہوں، میری واپسی تک تم سب کو حضرت ہارون کی اطاعت کرنی ہے، حضرت ہارون کا کہنا ماننا ہے. پوری قوم نے وعدہ کیا تھا، لیکن حضرت ہارون کی بات نہیں مانی. سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سوال سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ جب لمبی مدت گزرتی ہے تو خرابیاں آتی ہیں. بہت بڑی خرابی یہ آتی ہے لمبی مدت گزرنے کے بعد کسی بھی مسلمان قوم میں. ہم سے پہلے یہودی مسلمان تھے، ان کے بعد عیسائی مسلمان تھے، اس زمانے کے ہم مسلمان ہیں دنیا میں. ہر نبی کے زمانے میں نبی کا کہنا ماننے والے، نبی کا کلمہ پڑھنے والے، نبی پر ایمان لانے والے مسلمان ہوتے. کسی بھی مسلمان قوم میں لمبی مدت گزرنے کے بعد جو پہلی خرابی پیدا ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان اور تقوی کو الگ الگ کر دیا جاتا ہے، اور یوں سمجھا جاتا ہے کہ تقوی ایک زائد چیز ہے. کوئی متقی ہے، بڑی اچھی بات ہے، بہت قابل تعریف ہے، بہت قابل احترام. وہ تقوی کو نفل کا درجہ دے دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے 3 روزے رکھا کرتے تھے پابندی سے. جب چاند پورا ہوتا تھا ان 3 دنوں کو عربی زبان میں ایام و بیز کہتے ہیں. چاند کے پورے ہونے کے دن، چاند کی تاریخ 13, 14, 15، اتنا اہتمام کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر میں بھی ان روزوں کو نہیں چھوڑتے تھے. لیکن یہ روزے فرض نہیں ہیں، یہ واجب نہیں ہے. کوئی رکھتا ہے بہت اچھا کام کرتا ہے، نہیں رکھتا گناہ نہیں کرتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے میں 2 روزے بھی رکھتے تھے، پیر اور جمعرات کے. صحابہ اکرام نے پوچھا کہ حضور آپ پیر اور جمعرات کو روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ حضور نے فرمایا پیر کا دن میری پیدائش کا دن ہے. پیدائش کو عربی میں میلاد کہتے ہیں. میلاد ہے پیر کا روزہ رکھنا، لڈو کھانے کا نام میلاد نہیں ہے. جس کو حضور کی میلاد پسند ہے وہ پیر کے دن روزہ رکھا کرے. حضور نے فرمایا میں پیر کے دن اس لیے روزہ رکھتا ہوں کہ میں پیر کے دن پیدا ہوا تھا. میں ہر پیر کو روزہ رکھ کر اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اور جمعرات کو روزہ اس لیے رکھتا ہوں کہ جمعرات کو ہفتے بھر کے اعمال نامے انسانوں کے اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. میرا دل چاہتا ہے کہ جب میرا اعمال نامہ پیش ہو
تو میں روزے سے ہوں، اللہ کو پیار آ جائے، میرا بندہ بھوکا پیاسا میری محبت میں اس نے کھانا پینا چھوڑ رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ میرے ساتھ رحم کا معاملہ فرما دیں۔ اب سوچیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں، معصوموں کے سردار ہیں، اور آپ کو اپنے حساب کا اتنا خیال ہے، تو ہمیں اپنے حساب کی کتنی فکر ہونی چاہیے۔ کتنی اہم ہیں دونوں وجوہات۔ پیر کا روزہ کتنا اہم ہے، حضور سے محبت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے۔ جمعرات کا روزہ کتنا اہم ہے کہ اللہ کو ہمارے اوپر پیار آ جائے، لیکن یہ دونوں روزے واجب نہیں ہیں، فرض نہیں۔ اگر کوئی رکھتا ہے بہت اچھا کام کرتا ہے، اگر کسی کے بارے میں معلوم ہو جائے یہ بہت اہتمام کے ساتھ پیر کا بھی روزہ رکھتا ہے، جمعرات کا بھی روزہ رکھتا ہے، ایام بیس کے بھی روزے رکھتا ہے، تو لوگ اس کو احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں، لیکن جو نہیں رکھتا اس کی ملامت نہیں کی جاتی، اس کو برا بھلا نہیں کہا جاتا، وہ گنہگار نہیں ہوتا، اور نہ رکھنے والا اپنے آپ کو گنہگار سمجھتا ہے۔ رکھ لے اس کو اجر ملے گا، نہ رکھے اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ یہی سوچ پیدا ہو جاتی ہے کسی بھی مسلمان قوم میں ایمان اور تقوی کے سلسلے میں۔ یوں سمجھا جانے لگتا ہے اگر کوئی تقوی کی زندگی گزارتا ہے بہت اچھی بات ہے، نہیں کر پاتا تو ہم سے تقوی نہیں ہو پاتا، ہم مسلمان تو ہیں ہم سے تقوی نہیں ہو پاتا۔ یہ بنیادی غلطی ہوتی ہے، تقوی ہی ایمان ہے، ایمان ہی تقوی ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی کے دل میں ایمان ہو اور اس کی زندگی میں تقوی نہ ہو، جس کی زندگی میں تقوی نہیں اس کے دل میں ایمان نہیں، وہ مسلمان ہے۔ خوب یاد رکھ، جس کی زندگی میں تقوی نہیں ہے وہ مسلمان نہیں۔ لیکن یہ فیصلہ ہم انسانوں کے بارے میں نہیں کر سکتے، یہ فیصلہ اللہ کریں گے قیامت کے دن۔ ہم ظاہر کے پابند ہیں، ہم ہر کلمہ پڑھنے والے کو مسلمان کہیں گے، مسلمان سمجھیں گے، اس کے ساتھ مسلمان والا معاملہ کریں گے، اس کی شادی ہوگی، اس کا نکاح ہوگا، اس کا مسلمانوں کے ساتھ رشتہ ہوگا، جب اس کا انتقال ہوگا تو اس کو کفن پہنایا جائے گا، اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیا جائے گا، اس کے لیے ایصال ثواب کیا جائے گا۔ لیکن دل میں تقوی ہے یا نہیں ہے تو اللہ جانتے ہیں، زندگی میں تقوی کے آثار نظر آتے ہیں۔ اگر تقوی نہیں ہے تو دنیا میں اس کے ساتھ مسلمانوں والا معاملہ کیا جائے گا، قیامت کے دن اس کو مسلمانوں کی صف میں نہیں کھڑا کیا جائے گا۔ ہم سوچیں یہ بیماری ہمارے اندر آ گئی ہے یا نہیں آ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جب قرآن پاک کا تعارف کرایا تو ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شبہ نہیں، ہدل للمتقین، لیکن یہ کتاب ہدایت کے لیے اتری ہے نا، اس سے ہدایت صرف متقیوں کو ملتی ہے۔ کتنے فضائل ہیں حفاظ کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن حافظ کے ماں باپ کا اللہ تعالیٰ غیر معمولی اکرام فرمائیں گے۔ جیسے یہاں حافظوں کی تاج پوشی کی گئی، امامہ باندھ کر ان کے سر پر، اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کی تاج پوشی فرمائیں گے قیامت کے دن۔ حدیث میں آیا خود قرآن آئے گا حافظ کی سفارش کرنے کے لیے، اور آ کر کہے گا اللہ اس نے دنیا میں میری حفاظت کی تھی، میں اس کی سفارش کرنے آیا ہوں۔ اللہ فرمائیں گے کیا چاہتے ہو؟ وہ کہے گا اللہ میں چاہتا ہوں آج اس حافظ کی آپ عزت افزائی کریں۔ لیکن یہ بہت اچھی بات ہے، ہم اس کو تاج پہنا دیتے، اس کو بہت خوبصورت تاج پہنا دیا جائے گا۔ وہ کہے گا اللہ اور عزت کیجئے اس کی۔ اللہ کہیں گے ہم اس کو لباس پہنا دیتے ہیں، بہت خوبصورت لباس پہنا دیا جائے گا۔ وہ کہے گا نہیں اللہ اور اکرام کیجئے اس کا۔ اللہ فرمائیں گے اور کیا اکرام کروں؟ اللہ آپ اس سے راضی ہو جائیے، اللہ کی رضا سے بڑی تو کوئی نعمت نہیں ہے۔ ورضوان من اللہ اکبر، حدیث میں آیا حافظ قرآن کے سلسلے میں کہ قیامت کے دن اللہ تعالی حافظ سے کہیں گے یہ جنت کی سیڑھیاں ہیں، قرآن کی تلاوت شروع کرو اور ان سیڑھیوں پر چڑھنا شروع کرو۔ ارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا،
جیسے تم دنیا میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے اسی طرح اطمینان سے قرآن پڑھنا شروع کرو، قرآن کی تلاوت کرنا شروع کرو، جہاں جا کر تمہاری تلاوت مکمل ہوگی جنت میں وہی تمہارا مقام ہوگا۔ یہ ساری روایتیں وہ ہیں جن کو آپ بار بار سنتے رہتے ہیں، میں نے آپ کو دوبارہ سنائی ہے صرف یاد دہانی کے لیے۔ اگلی بات جو مجھے عرض کرنی ہے، خوب یاد رکھو، چاہے کوئی اتنا اچھا حافظ قرآن ہو جائے کہ وہ ایک بیٹھک میں پورا قرآن سنا لیا کرے، الحمدللہ رب العالمین سے شروع کرے اور سورہ ناس کے ختم تک کہیں ایک مرتبہ بھی اس کو لقمہ نہ لگے، کہیں ایک مرتبہ بھی نہ اٹکے، چاہے جتنا اچھا حافظ ہو جائے، چاہے جتنا اچھا قاری ہو جائے، اگر وہ تقوی کی زندگی نہیں گزارتا تو ان میں سے کوئی فضیلت اس کے لیے نہیں ہے، سیدھے اٹھا کر جہنم میں ڈھکیل دیا رہے گا، سیدھے جہنم میں ڈھکیل دیا رہے گا اگر وہ تقوی کی زندگی نہیں گزارتا۔ علماء کے کتنے فضائل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں۔ ایک جگہ آپ نے ارشاد فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء لوگوں کو مال دے کر نہیں جاتے، ایک باپ کا انتقال ہوتا ہے تو اس کے باپ اس کے بچے اس کے مال کو آپس میں تقسیم کرتے ہیں، اس کا مال، اس کی جائیداد، اس کا مکان، اس کی دکان، اس کا چھوڑا ہوا سامان، یہ اس باپ کی وراثت ہوتی ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا نہیں، انبیاء کرام کی وراثت علم ہے، ان علماء کو علم ملا ہے وراثت میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کو جنت میں بھی علماء کی ضرورت پڑے گی، جب اللہ تعالیٰ جنتیوں کو ساری نعمتیں عطا فرما دیں گے اور اس کے بعد پوچھیں گے اور کچھ چاہیے، وہ کہیں گے اللہ سب کچھ تو مل گیا، اب کیا چاہیے؟ نہیں نہیں، غور کرو، کچھ باقی رہ گیا ہو تو بتلاؤ۔ اللہ ایسا انتظام کریں گے کہ اگلی بات لوگوں کو یاد نہیں آئے، وہ کہیں گے اللہ سب کچھ مل گیا، اتنے اچھے مکانات مل گئے، اتنے اچھے بابات مل گئے، حوریں مل گئیں، غلام مل گئے، کھانے پینے کا سامان مل گیا، اللہ ہمیں تو کہیں کوئی کمی نہیں نظر آتی، کیا مانگے؟ تو اللہ کہیں گے جلدی نہ کرو، اپنے علماء سے مشورہ کرو، فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کرو، اپنے علماء سے مشورہ کر لو۔ وہ لوگ جائیں گے اپنے علماء کے پاس، اللہ پوچھ رہے ہیں اور کچھ چاہیے تو بتلاؤ، ہمارے سمجھ میں نہیں آتا کیا مانگے، وہ کہیں گے سب سے بڑی نعمت تو ابھی باقی ہے، ابھی اللہ کا دیدار کا ہوا ہے، ابھی تو سب سے بڑی نعمت باقی ہے، تو وہ کہیں گے اللہ ہم نے مشورہ کر لیا اپنے علماء سے، انہوں نے بتلایا اللہ ہم آپ کا دیدار کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا ٹھیک ہے، اب دیدار کی تیاری کرو، اور پھر اللہ تعالیٰ دیدار کرائیں گے۔ کتنی بڑی دلیل ہے کہ جس طرح ہمیں قدم قدم پر اپنے علماء کی ضرورت ہوتی ہے دنیا میں، ہمیں جنت میں جانے کے بعد بھی انشاءاللہ علماء کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن یہ ساری فضیلتیں صرف ان علماء کے لیے ہیں، صرف ان علماء کے لیے ہیں، میں پھر کہوں گا صرف ان علماء کے لیے ہیں جو تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، جن کی زندگیوں میں تقوی نہیں ہے انہیں اٹھا کر سب سے پہلے جہنم میں ڈالا جائے۔ جب علماء اور حفاظ کو کچھ نہیں ملے گا تقوی کے بغیر، تو عام مسلمانوں کو کیا مل سکتا ہے تقوی کے بغیر؟ میرے دوستو، تقوی اور ایمان دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں، تقوی ہی ایمان ہے، ایمان ہی تقوی ہے، ایمان دل کے اندر ایک نور ہے، اس کا عمل میں اظہار ہوتا ہے تقوی کی شکل۔ تقوی کسے کہتے ہیں؟ تقوی اللہ کے اس ڈر کو کہتے ہیں جو انسان کو گناہ سے روکے۔ جب دل میں ایمان کا نور آتا ہے تو زبان گناہ سے رکتی ہے، یہ تقوی ہے، نظر گناہ سے رکتی ہے، یہ تقوی ہے، کان گناہ کرنے سے رکتا ہے، یہ تقوی ہے، ہاتھ غلط کام کرنے سے رکتا ہے، یہ تقوی ہے، پیر غلط کام کے لیے جانے سے، چلنے سے رکتا ہے، یہ تقوی ہے، زبان حرام کھانے سے رکتی ہے، یہ تقوی ہے، انسان غلط کمائی نہیں کرتا، یہ تقوی ہے، کسی کے ساتھ غلط بات نہیں کرتا، کسی کے ساتھ غلط سلوک نہیں کرتا، جھوٹ نہیں بولتا، دھوکہ نہیں دیتا، بےمانی نہیں کرتا، چوری نہیں کرتا، یہی تو تقوی ہے۔
یہ ایمان سے الگ کوئی چیز نہیں ہے. لمبی مدت گزر جانے کے بعد جو خرابیاں قوموں میں پیدا ہوتی ہیں ان میں بہت بڑی خرابی ہے کہ لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں یہ جو اولیاء اللہ ہیں یہ ایک الگ قسم کی مخلوق ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں, ان کا بڑا احترام کرنا چاہیے, ان کی بڑی عزت کرنی چاہیے, لیکن ہم تھوڑی اللہ کے ولی ہیں. خوب یاد رکھو, ہر ایمان والا متقی ہوتا ہے, ہر ایمان والا اللہ کا ولی ہوتا ہے. اور جو یوں سمجھتا ہے کہ ہم مسلمان تو ہیں لیکن ہم متقی نہیں ہو سکتے, ہم اللہ کے ولی نہیں ہو سکتے, گویا وہ یوں کہہ رہا ہے ہم زبان سے اپنے کو مسلمان کہتے تو ہیں لیکن ہم مسلمان نہیں ہو سکتے. جو متقی نہیں ہے وہ اللہ, جو متقی نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہے, جو متقی نہیں ہے وہ جو اللہ کا ولی نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہے. ہر ایمان والا اللہ کا ولی ہوتا ہے. اور اللہ کا ولی کسے کہتے ہیں؟ جو اللہ سے ڈرتا ہے, جو ہر وقت اللہ کو یاد کرتا ہے. اللہ کی یاد اس کو کوئی غلط کام نہیں کرنے دیتی, اللہ کی یاد اس کے لیے رکاوٹ بن جاتی ہے ہر ناجائز کام سے, ہر غلط کام سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خوب یاد رکھو, جو اللہ کے ولی ہیں ان کے لیے نہ کوئی ڈر ہے نہ کوئی غم ہے. کون ہیں اللہ کے ولی؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ کے ولی وہ ہیں جو ایمان والے ہیں, جو متقی ہیں. تینوں چیزوں کا جوڑ ہے آپس میں. جو ایمان والا ہے اگر ایمان کے دعوے میں سچا ہے تو اس کی زندگی میں تقویٰ ہونا چاہیے, اگر تقویٰ نہیں ہے تو اپنے ایمان کے دعوے میں جھوٹا ہے, سچا نہیں ہے. اور اگر ایمان کے دعوے میں سچا ہے اور واقعی اس کی زندگی میں تقویٰ ہے, اس کے دل میں اللہ کی محبت ہے اور اللہ کا خوف ہے. تقویٰ کہتے ہیں اللہ کی محبت کے ساتھ خوف کو. صرف ڈرنے کا نام تقویٰ نہیں ہے, صرف محبت کرنے کا نام تقویٰ نہیں ہے. تقویٰ یہ ہے کہ اللہ کی محبت کے ساتھ اللہ کا ڈر ہو, بے پناہ محبت ہو اللہ کی اور ساتھ میں اللہ کا ڈر ہو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اگر اس کے دل میں اللہ کا ڈر بھی ہے اللہ کا خوف بھی ہے تو یہی تقویٰ ہے اور یہی ولایت. آج میرے دوستو ہمارے اکثر مسائل کی بنیاد یہ ہے کہ ہم اپنے کو مسلمان کہتے ہیں اور مسلمان بننے کو تیار نہیں ہیں. پریشانیوں کی وجہ یہی ہے, اصل ہماری مشکل یہی ہے. ہم دنیا کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں, ہمیں کسی دشمن کی ضرورت ہی نہیں ہے. اپنے ساتھ خود جو دشمنی کی ہوئی ہے اس دشمنی کے بعد ہمیں باہر سے کسی دشمن کی ضرورت نہیں. جیسے کوئی آدمی مر رہا ہو, جان نکل رہی ہو, تو اس کی ضرورت ہے کہ کوئی اس کو مارے, کوئی اس کے خون سے ہاتھ رنگین کرے, کوئی اس کو زہر کا انجیکشن لگائے؟ کوئی بھی کہے گا کیا بے وقوف ہے بھائی, اس کو مارنے کی کیا ضرورت ہے, یہ تو خود ہی مر رہا ہے. جو نہ مر رہا ہو اس کو کوئی مارے, جو خود مر رہا ہے اس کو مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں کسی دشمن کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ دشمنی کرے, دشمنی تو ہم خود اپنے ساتھ کر رہے ہیں. ہماری اپنے ساتھ اس سے بڑی اور کوئی دشمنی نہیں ہو سکتی کہ ہم اللہ کا نام لیتے ہیں اور اللہ کے نام کو دل میں بساتے نہیں, ہم اپنی نسبت اللہ کی طرف کرتے ہیں اور اللہ کا کہنا نہیں مانتے, ہم اپنی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کرتے ہیں اور اللہ کے رسول کا کہنا نہیں مانتے. اگر میں اس مجمع میں ابھی ووٹنگ کراؤں اور میں یوں کہوں کہ دو امیدوار ہیں, دو زندگیاں ہیں, ان میں سے دونوں میں سے کسی ایک کو آپ کو ووٹ دینا ہے, ایک زندگی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ایک زندگی ہے آپ کے دشمنوں کی, میں مجمع سے ووٹ مانگوں, کس کو ووٹ دے گا یہ مجمع؟ سب سے اچھی زندگی کس کی؟ میں ابھی پوچھ لیتا ہوں نا, چلے میں دو مرتبہ ووٹنگ کر لیتا ہوں.
دیتا ہوں، آپ ہاتھ اٹھا کر کے ووٹ دے دیجیے۔ اور ہاتھ اٹھا کر ووٹ دینا کوئی معیوب بات نہیں ہے، ہماری تو اسمبلی اور پارلیمنٹ میں ہاتھ اٹھا کر ووٹنگ ہوتی ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنے کو اسمبلی اور پارلیمنٹ کا ممبر سمجھ لیجیے۔ ہم تو اپنی تسلی کے لیے نہ معلوم کیا کیا کرتے رہتے ہیں نا، ہم تو کلمہ بھی اپنی تسلی کے لیے پڑھتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے اپنے کو مسلمان سمجھ لیتے ہیں اور کلمہ پڑھ لیتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے مسجد چلے جاتے ہیں اور ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم نے اللہ کی عبادت کر لی، باقی ساری زندگی اللہ کی نافرمانی کرتے رہتے ہیں۔ چلیے تھوڑی دیر کے لیے میرے کہنے سے آپ سمجھ لیجیے اپنے کو ممبر۔ اب بتلاؤ سب سے اچھی زندگی کس کی؟ حضور کی؟ کون کون ووٹ دے رہا ہے؟ بس کرے جزاک۔ حضور کے دشمنوں کی؟ کون کون ووٹ دے رہا ہے؟ ایک بھی نہیں، ایک ہاتھ غلطی سے اٹھ گیا، جلدی سے نکل گیا، کوئی بات نہیں، غلطی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ہم غور کریں، ہمیں کسی دشمن کی ضرورت ہے؟ ہم نے کس کو ووٹ دیا؟ حضور کی زندگی، وہ ہے ہمارے پاس ہے۔ ہمیں چہرہ کس کا پسند ہے، حضور کا یا دشمنوں کا؟ ہمیں لباس کس کا پسند ہے، حضور کا یا دشمنوں کا؟ ہمیں رہن سہن کس کا پسند ہے، حضور کا یا دشمنوں کا؟ ہمیں دنیا میں کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود اپنے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ ہم اپنے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں ہم؟ اپنے آپ کو، اللہ کو، اللہ کے رسول کو؟ کوئی اللہ کا کچھ بگاڑ سکتا ہے؟ کوئی اللہ کے رسول کا کچھ بگاڑ سکتا ہے؟ وَمَا ظَلَمُونَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا لوگوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا، لوگ اپنا بگاڑتے ہیں۔ تو میرے دوستو، ہماری یہ روش غلط ہے یا نہیں ہے؟ ہے غلط یا نہیں ہے؟ تو اس غلطی کو سدھارنا چاہیے یا نہیں سدھارنا چاہیے؟ چلو آج یہی طے کر لیں کب سے سدھارو گے۔ میں بھی اپنے بارے میں سوچوں، آپ بھی اپنے بارے میں سوچیں، کب سے سدھاریں گے بھائی؟ ایک مشورہ دے رہا ہوں میں آپ کو، آسان سا مشورہ ہے۔ گھر میں کیلنڈر تو ہوتا ہے نا، کیلنڈر ہوگا نا، کیلنڈر میں جا کر کے سب سے پہلے پین لے کر نشان لگائیے اپنی موت کی تاریخ پر، اور اس سے ایک دن پہلے سدھار لیں گے، ٹھیک ہے؟ مرنے سے پہلے توبہ کر لیں گے تو معافی مل جائے گی۔ تو پہلے جا کر کے موت کی تاریخ پر نشان لگا دیں، اس تاریخ کو مجھے مرنا ہے۔ کسی کو معلوم ہے اپنی موت کی تاریخ؟ جب نہیں معلوم، اور موت کبھی بھی آ سکتی ہے، موت ابھی بھی آ سکتی ہے، کسی وقت بھی آ سکتی ہے، تو پھر ہمیں توبہ کرنے میں دیر کرنی چاہیے، ہمیں اپنی رویش بدلنے میں دیر کرنی چاہیے، ہمیں ابھی اسی وقت نیت کر لینی چاہیے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے، آج سے ہم اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دیں گے۔ جب ہم اللہ کا نام لیتے ہیں تو اللہ کے بنیں گے، جب ہم اللہ کے رسول کا نام لیتے ہیں تو اللہ کے رسول کے بنیں گے، جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو متقی بنیں گے انشاءاللہ۔ جب تک تقویٰ نہیں آتا اس وقت تک قرآن سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ انسان قرآن کے الفاظ پڑھ سکتا ہے، انسان قرآن کے معنی پڑھ سکتا ہے، انسان قرآن کا حافظ ہو سکتا ہے، قرآن کا عالم ہو سکتا ہے، قرآن کا قاری ہو سکتا ہے، قرآن کا معلم ہو سکتا ہے، قرآن کا مفسر ہو سکتا ہے، قرآن کا مدرس ہو سکتا ہے، قرآن کا شارح ہو سکتا ہے، قرآن پر مضامین لکھ سکتا ہے، لیکن جب تک اس کی زندگی میں تقویٰ نہیں آئے گا اس کو قرآن سے ہدایت نہیں مل سکتی۔ اور ہدایت کسے کہتے ہیں معلوم ہے؟ ہدایت کہتے ہیں رہبری کو، ہدایت اس کو کہتے ہیں کہ قرآن اس کو جنت پہنچا دے، ہدایت اس کو کہتے ہیں کہ قرآن اس کو اللہ کی رضا تک پہنچا دے، ہدایت اس کو کہتے ہیں کہ قرآن کے ذریعے اس کے دنیا کے سارے کام بن جائیں اور آخرت کے سارے کام بن جائیں۔ ہدایت نہیں مل سکتی جب تک انسان تقویٰ نہیں اختیار کرے گا، اس لیے کہ کام بنانے کا وعدہ اللہ نے تقویٰ کے ساتھ کیا ہے۔ مجھے اصل میں اس وقت وہ فضائل نہیں سنانے تھے، وہ تو سنائے جاتے ہیں، میں نے بھی ضمناً سنا دیے آپ کو، وہ تو آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن یہ شرط بتانا ضروری ہے جس کو ہم بھول گئے ہیں۔ طویل عرصہ گزر جانے کی وجہ سے، طویل مدت گزر جانے کی وجہ سے ہم اس شرط کو بھول گئے ہیں، اور تقویٰ جو سب فرائض سے بڑا فرض ہے، ہم نے اس کو نفل سمجھ لیا۔ اللہ نے صاف صاف فرمایا ہدل للمتقین، اس کتاب میں کوئی شبہ نہیں، کسی دشمن کی بھی ہمت نہیں ہے،
کہ قرآن کے کسی مضمون کو متعین کر کے کہے کہ یہ مضمون مشتبہ ہے، یہ مضمون قابل غور ہے، کوئی ایک لفظ بھی ایسا نہیں ہے قرآن پاک میں۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، حیرت انگیز واقعہ۔ اسلام کے بڑے داعی اور بڑے مصنف گزرے ہیں، بڑے محقق اور مصنف تھے، ڈاکٹر حمید اللہ تھے، تو اصل میں ہمارے ملک کے، نظام حیدرآباد کے زمانے میں وہ ان کی حکومت کے سفیر ہوا کرتے تھے بعض ملکوں میں، اور بڑے پڑھے لکھے آدمی تھے، لیکن پھر انہوں نے مستقل پیرس میں سکونت اختیار کر لی تھی، وہیں سے اللہ کو پیارے ہوئے۔ فرانس میں رہتے تھے، انہوں نے فرانسیسی زبان میں قرآن پاک کا ترجمہ بھی کیا، بہت ساری ان کی کتابیں ہیں اردو میں، عربی میں، فرانسیسی میں، انگریزی میں، بڑے بہت اعلیٰ درجے کے عالم گزرے۔ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب نے اپنا ایک عجیب واقعہ سنایا۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ ایک فرانسیسی گائکار تھا، گانے کا، اور بڑا ماہر تھا اپنے فن کا، موسیقی کا بڑا ماہر تھا۔ موسیقی کی جو دھنیں ہوتی ہیں ہمیں تو معلوم نہیں، اس فن کے بارے میں کچھ بھی الف بے بھی نہیں آتی ہم کو، لیکن جتنا ہم نے پڑھا ان کی کتاب میں، ان کے مضمون میں، کہ موسیقی کی جو دھنیں تھیں ان سے وہ بہت اچھی طرح واقف تھا، گویا امامت کے درجے پر فائز تھا۔ ایک جگہ کہیں کسی عرب سفیر نے کچھ لوگوں کی دعوت کی ہوئی تھی، غالباً افطار پارٹی تھی، اسے بھی بلایا گیا تھا کہ بھائی ملک کا بڑا آدمی ہے تو اس کو بھی بلایا۔ وہاں جب گیا تو ایک قاری صاحب قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ یہ صاحب جیسے ہی اندر داخل ہوئے، انہوں نے قرآن جو سنا، عربی زبان نہیں آتی تھی ان کو، انہیں پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ قرآن ہے، لیکن وہ اس کے آواز کے زیر و بم سے اور اس کی اپنی زبان میں وہ اس کی دھن سے اتنے متاثر ہوئے کہ بے قابو ہو کر انہوں نے کسی سے پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو اس نے اشارہ کیا چپ رہو، دوسرے سے پوچھا تو اس نے بھی اشارہ کیا چپ رہو۔ کہیں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو اور کوئی بیچ میں بات کرے تو اشارے کرتے ہیں نا، زبان سے کوئی کہتا بھی نہیں، جب دو تین لوگوں نے اشارہ کیا تو وہ بیچارہ جھنڈلا کے چپ ہو گیا۔ جب تلاوت مکمل ہو گئی تو اس کی جھنجھلاہٹ تو بڑھتی جا رہی تھی، اس نے کہا یہ کون سا سانگ تھا، یہ کون سا گانا تھا جو گایا جا رہا تھا، کہ یہ کوئی گانا نہیں تھا، یہ اللہ کی کتاب قرآن ہے جس کی تلاوت ہو رہی تھی، کہ یہ بتاؤ اس کی پڑھنے کی یہ دھن کس نے بنائی ہے۔ تو ان لوگوں نے کہا یہ دھن کسی نے نہیں بنائی ہے، اللہ نے اپنی کتاب جیسی اتاری، حضرت جبریل نے اللہ کے حکم سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پڑھ کر سنایا، حضور نے اسی طرح پڑھا، صحابہ کو سکھایا، صحابہ نے اسی طرح پڑھا، تابعین کو سکھایا، تابعین نے اسی طرح پڑھا، تبع تابعین کو سکھایا، اور آج تک ہمارے سارے قرآن اسی طرح پڑھتے ہیں، جس کی کتاب ہے اسی نے پڑھنے کا طریقہ بتلایا۔ اس نے کہا نہیں، میں موسیقی کی دھنوں کا ماہر ہوں، اب تک انسانوں کی رسائی یہاں تک نہیں ہو سکی، یہ تو انسانوں کی سوچ سے بہت اوپر کی چیز ہے، یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے۔ یعنی قرآن کے علمی مضامین، قرآن کی پیشن گوئیاں، قرآن کے اخبار، قرآن کی اطلاعات، ان کے ذریعے سے کلمہ پڑھنے والے، مسلمان ہونے والے بہت سارے لوگوں کا آپ نے تذکرہ سنا ہوگا، ایک موسیقی کار وہ قرآن کا اپنی زبان میں، وہ گویا قرآن کی دھن سے، قرآن کے پڑھنے کے انداز سے متاثر ہو کر مسلمان ہوا۔ لوگ اس کو لے کر کے آئے ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کے پاس، ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کہتے ہیں لوگ میرے پاس آئے اور اس نے کہا کہ میں اس وجہ سے مسلمان ہوا ہوں، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں بھائی مجھے بھی وہ فن نہیں آتا تھا، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، پھر اس نے کہا کہ میں دین سیکھنا چاہتا ہوں، میں قرآن سیکھنا چاہتا ہوں۔ تو ایک قاری صاحب تھے، افریقہ کے کسی ملک کے تھے، فرانس میں افریقہ کے ملک کے بہت سارے لوگ ہیں، الجزائر کے اور دوسرے ممالک کے، مراکش وغیرہ کے، تو افریقہ کے کسی ملک کے رہنے والے قاری صاحب تھے جو فرانس میں رہتے تھے، جو کہتے ہیں کہ میں نے ان کے حوالے کر دیا کہ آپ ان سے قرآن پڑھا کریں، وہ قرآن پڑھا کرتے تھے۔ قرآن پڑھتے پڑھتے وہ
سورة النصر پڑھ لئے تھے. قاری صاحب نے پڑھایا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. تو وہ شخص جو ایک مشہور گائیکار تھا جس نے کلمہ پڑھا تھا, قرآن کے پڑھنے کے انداز سے متاثر ہو کر اس نے کہا یہ سورت غلط ہے, یہ سورت غلط ہے, یہاں غلطی ہوئی ہے. میرے فن کے اعتبار سے جب تم نے پڑھایا ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا تو دھن ٹوٹ گئی, اور اس نے کہا اور تو کہیں قرآن میں کوئی غلطی نہیں ہے لیکن یہاں غلطی ہے. اللہ, اب اس کا یہ شبہ کیسے دور کیا جائے؟ وہ امام صاحب, وہ استاذ صاحب اپنے اس شاگرد کو لے کر کے آئے ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کے پاس کہ صاحب اس نے صبح سے میرا سر کھا رکھا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ یہ غلط ہے. ڈاکٹر حمید اللہ کہتے ہیں میں پریشان ہو گیا, بھائی اس کو تو اسی کی زبان میں جواب دینا چاہیے. کہتے ہیں ڈاکٹر حمید اللہ کہتے ہیں کہ میں نے چند سیکنڈ میں پوری دنیا پر ایک نظر دوڑائی, پوری دنیا میں کوئی ایسا قرآن کا عالم ہے جو موسیقی کا بھی ماہر ہو؟ مصر میں ہو, حجاز میں ہو, ہندو پاک میں ہو, دنیا کے کسی اور ملک میں ہو, وہ کناڈا میں ہو, امریکہ میں ہو, برطانیہ میں ہو, آسٹریلیا میں ہو, کہتے ہیں مجھے کسی ایسے عالم کا نام نہیں معلوم تھا جو قرآن پاک میں ماہر ہونے کے ساتھ ساتھ موسیقی میں بھی ماہر ہو. میں پریشان ہو گیا, یا اللہ میں اس کا یہ شبہ کیسے دور کروں؟ یوں سمجھے گا کہ اللہ کی کتاب میں غلطی ہے, یہ تو مرتد ہو جائے گا اگر اس کو مطمئن نہیں کیا گیا. ڈاکٹر حمید اللہ کہتے ہیں اچانک مجھے اپنے بچپن کا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ میں نے بچپن میں جب ناظرہ قرآن پڑھا تھا اپنے استاذ تھے تو میرے استاذ نے کہا تھا کہ بیٹا اس جگہ وقف نہیں کیا جائے گا, یہاں استاذ توڑنا غلط ہے, اس کو ملا کر پڑھا کرو. اور میں نے سبق سناتے ہوئے اپنے استاذ کو جب سنایا اور یہاں میں نے وقف کر دیا تھا تو میرے استاذ نے مجھے تھپڑ مارا تھا. مجھے یاد آیا کہ میرے استاد نے مجھے تھپڑ مارا تھا, میں نے تمہیں منع کیا تھا یہاں وقف نہیں کیا جائے گا. ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا, اس طرح نہیں پڑھا جائے گا. ڈاکٹر عبید اللہ کہتے ہیں مجھے یاد آیا کہ میرے استاد نے تھپڑ مار کر کہا تھا اور میں زندگی میں کبھی اس طرح نہیں پڑھتا, میں ملا کے پڑھتا ہوں. ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں او ہو, میں بتلاتا ہوں آپ کو, اصل میں یہ جو استاذ ہیں نا آپ کے, ان کو ٹھیک سے قرآن پڑھانا نہیں آتا, یہاں وقف نہیں کیا جائے گا, اس کو ملا کر پڑھا جائے گا. اور ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جیسے ہی میں نے ملا کر کے پڑھا, وہ شخص جس کی اچھی خاصی عمر تھی اور ڈاکٹر حمید اللہ کہتے ہیں میں بوڑھا ہو چکا تھا, وہ خوشی میں ایسا دیوانہ ہو گیا کہ اس نے آگے بڑھ کر مجھے گود میں اٹھا لیا اور وہ پورے کمرے میں مجھے لے کر گھوم رہا تھا, پورے کمرے میں مجھے لے کر کے چکر لگا رہا تھا. اور ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں ڈر رہا تھا کہیں اس کے ہاتھ سے چھوٹا تو میری ہڈیوں کا کیا ہوگا, لیکن وہ خوشی سے اتنا دیوانہ ہو رہا اور یوں کہہ رہا تھا نہیں نہیں بالکل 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 درست ہو گیا, بالکل درست ہو گیا, اب میں یقین سے کہتا ہوں قرآن میں کوئی غلطی نہیں. کوئی اتنا ماہر ہو جائے قرآن پاک تو. لیکن قرآن اصل میں آیا ہے انسان کو جنت تک پہنچانے کے لیے, قرآن اصل میں آیا ہے انسانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے. میرے دوستو میں یہ کہہ رہا تھا کوئی حافظ ہو جائے, کوئی عالم ہو جائے, کوئی قاری ہو جائے, کوئی استاد ہو جائے, کوئی قرآن کے دھنوں سے واقف ہو جائے, کوئی قرآن کی ترتیل سے واقف ہو جائے, کوئی قرآن کے پڑھنے کے قواعد سے واقف ہو جائے, وہ اس کا استاد بن جائے, وہ اس کا امام بن جائے, سب کچھ اسے حاصل ہو جائے, وہ قرآن کے مضامین کو اچھی طرح سمجھ لے, وہ لکھ لے, پڑھ لے, بیان کر لے, لیکن اگر اس کی زندگی میں تقویٰ نہیں ہے تو اسے اللہ کی رضا نہیں ملے گی, جنت نہیں ملے گی. اور اس کی زندگی کا کوئی مسئلہ بھی قرآن کے ذریعے نہیں حل ہوگا. آج ہم قدم قدم پہ پریشان ہیں, ہمارے پاس سارا سب سے بڑا مسئلہ حل ہے, ہمارے پاس سب سے بڑا علاج ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بارے میں فرمایا وننزل من القرآن ما هو شفاء, قرآن تو علاج ہے, صرف بیماریوں کا علاج نہیں ہے, قرآن ہر مسئلے کا علاج ہے, قرآن سے مشکلات دور ہوتی.
ہوتی ہیں، قرآن سے ظالموں کا ظلم ختم ہوتا ہے، قرآن سے بیماریاں ختم ہوتی ہیں، قرآن سے گمراہیاں ختم ہوتی ہیں، قرآن سے فکری غلطیاں ختم ہوتی ہیں، قرآن سے عملی غلطیاں ختم ہوتی ہیں، قرآن کی برکت سے روزی میں برکت ہوتی ہے، قرآن کی برکت سے جسم کو طاقت ملتی ہے، سارے مسائل حل ہوتے ہیں قرآن کی برکت سے۔ لیکن ہمارے مسائل کیوں نہیں حل ہو رہے؟ ہمارے مسائل اس لیے نہیں حل ہو رہے کہ اللہ نے شرط لگا دی ہے قرآن سے، یہ سارے مسائل نہیں حل ہو سکتے اس وقت تک جب تک تمہاری زندگی میں تقویٰ نہیں آئے گا۔ ہدایت نام ہے جنت تک پہنچانے کا۔ اللہ نے قرآن پاک میں جہاں بھی جنت کا وعدہ کیا تقوی کی شرط کے ساتھ وعدہ کیا۔ اگر زندگی میں تقویٰ نہیں ہے تو ایمان کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ ایمان کے جھوٹے دعوے پر اللہ نے جنت کا وعدہ نہیں کیا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یوں نہیں کہا ایمان والوں کو ہم جنت دیں گے، سب کھڑے ہو جائیں گے لائن میں، ہم بھی ایمان والے، ہم بھی ایمان والے، ہم بھی، ہم آپ سب کھڑے ہو جائیں گے لائن میں، ہم بھی ایمان والے۔ حقیقی ایمان وہ ہے جس کے ساتھ تقویٰ ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تقویٰ ہو اور ایمان نہ ہو، یہ ہو سکتا ہے کہ تقویٰ نہ ہو اور ایمان کا دعویٰ ہو۔ اور تقویٰ کوئی دعویٰ کرنے کی چیز نہیں ہے، تقویٰ نظر آنے کی چیز ہے۔ تقویٰ ہوتا ہے تو دکھائی دیتا ہے۔ اگر کوئی تقویٰ کا شو کرے، کوئی تقویٰ کا ناٹک کرے، کوئی اظہار کرے کہ میرے اندر تقویٰ ہے اور واقعی دل کے اندر تقویٰ نہیں کی، دین ہمارا خاندانی ہو گیا، دین گویا پیدائشی ہو گیا، ہم پیدائشی مسلمان ہیں۔ جیسے ہمارے وزیر اعظم کے بارے میں پوچھا گیا، بھائی وہ ہندوستان کے شہری ہیں، اس کے کیا ثبوت ہے؟ وہ پیدا ہوئے ہیں ہندوستان میں، شہری ہیں، اس لیے پیدائشی ہندوستانی ہیں، ہم بھی پیدائشی مسلمان ہیں۔ ہم اس لیے مسلمان ہیں کہ ہم خاندان میں پیدا ہوئے، مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے، کلمہ پڑھنے والوں کے درمیان پیدا ہوئے۔ میرے دوستوں اتنا کافی نہیں ہے، ہمیں شعور کے ساتھ مسلمان بننا چاہیے، ہمیں سمجھ بوجھ کر مسلمان بننا چاہیے، ہمیں پورے شعور کے ساتھ مسلمان بننا چاہیے۔ اور خوب یاد رکھو، یہ جو مکاتب قرآنیاں ہیں، یہ جو مدارس قرآنیاں ہیں، یہاں جو قرآن پڑھایا جاتا ہے، اللہ یہ قرآن میرے اور ان کے سب کے دلوں میں اتار دے۔ اللہ حفاظ کو بھی، علماء کو بھی، مجھے بھی، آپ کو بھی، سب کو تقویٰ نصیب فرما دے۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ میرے دوستو، یہ قرآن جو پڑھایا جاتا ہے، یہ قرآن جس کے پڑھنے والوں کے اکرام میں آپ یہاں آئے ہیں، اور ان کی عزت آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ انہوں نے قرآن پڑھا، تو آپ یہاں ان کی عزت کرنے نہیں، آپ قرآن کی عزت کرنے آئے ہیں، آپ قرآن اتارنے والے کی عزت کرنے آئے ہیں، آپ قرآن کو لانے والے کی عزت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اللہ آپ کو بھی دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرمائے۔ یہ قرآن تو ہماری زندگی کے سارے مسائل کو حل کرتا ہے۔ ہم چاہیں تو آج سے ہماری زندگی کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائے، لیکن قرآن کہتا تم اس سے فائدہ تو اٹھاؤ۔ ایک صاحب بیمار ہو گئے، ایک حکیم صاحب کے پاس گئے۔ حکیم صاحب نے نبض دیکھی، انہوں نے کہا بھائی آپ کو بہت خطرناک بیماری ہے، آپ کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے، دیکھیں میں آپ کو نسخہ لکھ کر کے دے رہا ہوں، آپپ بہت پابندی سے استعمال کیجئے گا۔ انہوں نے کہا جی صاحب بالکل استعمال کریں۔ حکیم صاحب نے نسخہ لکھا اور کہا یہ میں نے نسخہ لکھ دیا ہے نا، آپ دونوں وقت ابال کر پیجئے گا اور تین دن کے بعد میرے پاس آئیے گا۔ اب وہ تین دن کے بعد آئے تو پہلے سے زیادہ کانپ رہے تھے، چلا نہیں جا رہا تھا، بیماری اور بڑھ گئی تھی، اس لیے کہ بیماری تھی اور دوا نہیں ملی تھی۔ حکیم صاحب نے کہا آپ نے کمال کیا، آپ نے نسخہ پیا تھا؟ جی میں نے پیا تھا۔ اچھا، تو حکیم صاحب نے سوچا ہو سکتا ہے کسی دوا کو گھٹانے کی بڑھانے کی ضرورت ہے، کہا ذرا نسخہ لائیے۔ تو وہ حکیم صاحب کو حیرت سے دیکھنے لگے، آپ کمال کرتے ہیں، آپ نے مجھ سے کہا نسخہ پیجیے گا، میں تین دن اس کو ابال کے پیتا رہا، اب آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں نسخہ لائیے۔ سمجھے اب کہ فائدہ کیوں نہیں ہوا؟ وہ نسخے کو، کاغذ کو ابال کر پیتے رہے، اس کاغذ میں جو دوائیں لکھی ہوئی تھیں ان دواؤں کو لا کر ابال کر نہیں پیا، وہ کاغذ کو ابال کر پیتے رہے۔ یہی حال ہو گیا ہے ہمارا قرآن کے ساتھ۔ سوچو میرے دوستو، ایمانداری کے ساتھ ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ اور پھر ہم پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے۔ اللہ کا سچا وعدہ ہے، قرآن تمہیں متقی بنانے کے لیے آیا ہے، تم متقی بنو، قرآن کے ذریعے تمہارا ہر مسئلہ حل ہوگا۔ اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا، ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ جھوٹا وعدہ نہیں کیا کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بارے میں فرمایا ھدًى للمتقین، اس قرآن سے منزل متقیوں کو ملتی ہے، اس قرآن سے راستہ متقیوں کو ملتا ہے۔ اور سنو، جو متقی بن جاتا ہے اس کو صرف جنت نہیں ملتی،
جو متقی بن جاتا ہے اس کی صرف قبر روشن نہیں ہوتی، اس کی صرف قبر کشادہ نہیں ہوتی، جو متقی بن جاتا ہے دنیا میں اسے کشادہ روزی بھی ملتی ہے، جو متقی بن جاتا ہے دنیا میں اسے عزت بھی ملتی ہے، جو متقی بن جاتا ہے دنیا میں اس کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو متقی بن جاتا ہے اللہ اس کے لیے بند راستوں کو کھولتے ہیں۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، اور ایسی جگہ سے اللہ روزی دیتے ہیں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ وعدہ ہے جو متقی بنتا ہے۔ روزی کی ضرورت ہمیں دنیا میں، روزی کی ضرورت ہمیں قبر میں نہیں ہے، روزی کی ضرورت ہمیں جنت میں نہیں ہے، ہمیں روزی کی ضرورت، ہمیں رزق کی ضرورت دنیا میں۔ اللہ دنیا کا وعدہ کر رہے ہیں، تم متقی بنو گے تو صرف تم سے آخرت کا وعدہ نہیں کیا جا رہا کہ تم عمل کرو کیش اور اللہ تمہیں آخرت کا چیک دے دے، اٹھا کر کے جاؤ جب ہمارے پاس آؤ گے نا تو اس کو کیش کرا لینا۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نقد تمہارے مسائل حل کریں گے، اللہ تمہاری جنت کو روشن، اللہ تمہاری قبر کو ٹھنڈی بنائیں گے، اللہ تمہیں قبر کے عذاب سے بچائیں گے، اللہ تمہیں قیامت کے دن کی ذلت سے بچائیں گے، اللہ تمہیں دنیا کی ذلت سے بھی بچائیں گے، اللہ تمہیں دنیا والوں کے درمیان بھی عزت دیں گے، اور اللہ تمہیں روزی کی تنگی سے بھی بچائیں گے، اللہ تم کو پریشانیوں سے بچائیں گے، اللہ تمہارے بچوں کو پریشانیوں سے بچائیں گے، اللہ ہر طرف سے تمہاری حفاظت کریں گے، اللہ تمہاری حفاظت کے لیے فرشتوں کو مقرر کریں گے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ قرآن کے ساتھ تمہارا رشتہ درست ہونا چاہیے۔ کاغذ کا نسخہ ابال ابال کر مت پیو، اس کاغذ میں حکیم صاحب نے جو دوائیں لکھی ہیں ان دواؤں کو لا کر استعمال کرو۔ صرف قرآن پڑھ لینے کو اور قرآن کے مدارس بنا لینے کو اور ان کو چندہ دے دینے کو اور ان کے جلسوں میں آ جانے کو کافی مت سمجھو۔ اپنی زندگیوں میں اللہ کا خوف پیدا کرو، نافرمانیوں سے اپنی زندگی کو خالی کرو، گناہوں سے اپنی زندگی کو خالی کرو، تقوی سے اپنی زندگی کو آراستہ کرو۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے بند راستوں کو کھولتے ہیں۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، اسے ایسی جگہ سے روزی دیتے ہیں جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ رزق صرف کھانے کا نام نہیں ہے، رزق ضرورت کے پورا ہونے کا نام ہے۔ اور ہماری ضرورت صرف کھانا نہیں ہے، روٹی بھی ہماری ضرورت ہے، کپڑا بھی ہماری ضرورت ہے، مکان بھی ہماری ضرورت ہے، علاج بھی ہماری ضرورت ہے، ہمارے بچوں کی تعلیم بھی ہماری ضرورت ہے۔ اس رزق کے اندر سب کچھ آ گیا، تم تقوی کی زندگی گزارو گے۔ اللہ کی حفاظت کا مسئلہ، سازشیوں سے ہماری حفاظت کا مسئلہ، ہمارے بچوں کی تعلیم و تربیت کا مسئلہ، ہمارے بچوں کی شادی بیاہ کا مسئلہ، ہمارے کھانے پینے کا مسئلہ، ہمارے مکان کا مسئلہ، وہ کون سا مسئلہ ہے جس کا حل اللہ کے پاس نہیں ہے؟ اور اللہ کہتے ہیں وہ حل ہم نے تمہارے لیے اتار دیا ہے، تم متقی بنو، ہم تمہارے سارے مسائل حل کریں۔ اطمینان رکھو، اللہ کے پاس سارے مسائل کا حل ہے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں، اور اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے۔ اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ، اللہ کوئی فیصلہ کرے تو کوئی روک نہیں سکتا، اللہ جو چاہے اس کو نافذ کرتے ہیں۔ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، ہر چیز کی اللہ نے ایک مقدار مقرر کی ہے، تم اللہ کا کہنا مانو گے اللہ تمہیں دیں گے۔ اللہ نے ہر چیز کا ایک کوٹا مقرر کیا، صحت کا بھی کوٹا ہے، روزی کا بھی کوٹا ہے، تعلیم کا بھی کوٹا ہے، اللہ اس کوٹے میں تم کو تمہارے بچوں کو ریزرویشن دے دیں گے۔ جیسے دنیا میں ہم لوگ ریزرویشن مانگتے ہیں نا، حکومتوں سے ریزرویشن مانگتے ہیں، اللہ اس آیت میں اشارہ کر رہے ہیں، میں متقیوں کو ریزرویشن دیتا ہوں، میں نے جو اپنے کوٹے بنائے ہوئے ہیں اس کوٹے میں میں متقیوں کو ریزرویشن دیتا ہوں۔ ساری دنیا پریشان ہوتی ہے، متقیوں کا کام بنتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں حیرت کے ساتھ، کہتے ہیں صاحب ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی، سب پریشان ہوتے ہیں ان کا کام بن جاتا ہے۔ ہاں ہاں، وہ جادو کی چھڑی تقویٰ ہے، اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے، آپ کو بھی نصیب فرمائے۔ آج اس مدرسے کے جلسے دستار بندی سے اللہ کرے کہ سب یہ پیغام لے کر کے جائیں آج سے، اور ابھی اسی وقت سے یہ نیت کر کے اٹھیں، ہمیں آج سے تقوی کی زندگی گزارنی ہے انشاءاللہ۔ نفس اور شیطان کا کہنا نہیں ماننا، اللہ کا کہنا ماننا ہے۔ پھر دیکھیں اس قرآن کی برکت سے اللہ ہمارے آپ کے کیسے مسائل حل کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ یہ